نئی آن گفتار میں کردار میں اللہ کے برہان قہاری او غفاری او قدوس او جبروت یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان. محترم سامعین کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیو السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر سب نے لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے ایک بار تیرے دیش کا کیا ہوا. یوں تو تم سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو یوں تو تم سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو بتا مسلمان بھی ہو. جناب صدر شاعر مشرق حکیم الامت مدد مومن ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کر دیا. علامہ اقبال 2 نومبر 1877 کو شہر سیالکوٹ میں پیدا ہوئے. اس روز اقبال نے نہیں بلکہ ایسی شخصیت نے جنم لیا جو آج کے دور میں ایک عظیم ہستی جانی جاتی ہے. عزت نفس کسی شخص کے محفوظ نہیں اب تو اپنے رقبانوں سے ڈر لگتا ہے. ڈنکے کے چوٹ پہ ظالم کو برا کہتا ہوں مجھے سوری نہ زندانوں سے ڈر لگتا ہے. جناب صدر وطن عزیز کے حکمران خان میں کشکول لے ہر وقت جناب صدر وطن عزیز کے حکمران ہاتھ میں کشکول لیے ہر وقت بیک ملنے کے حالات کا انتظار کرتے رہتے ہیں بلکہ ہمارے آئندہ آنے والے نسلوں کو گداگیری جیسے شرمناک عادت سے متعارف کروایا جا رہا ہے. میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نہ بے شریف یہ نام پیدا کر. اس بیک نے میرے ملک کے حالات کا سکہ تک بدل کے رکھ دیے. کیا یہ ہے اقبال کا پاکستان؟ جناب صدر افسوس سر افسوس. ارے یہ بات کرتے ہیں اقبال کے خواب کی تو یہ جان لے کہ اقبال کا خواب کیا کیا. وہ خواب تھا کہ ایک ایسی ریاست قائم کی جائے کہ جہاں عدل و انصاف ہو جہاں کی مشرق کی خاتون مشرق سے نکلنے سورج کی مان روشن مستقبل کی ضامن ہو. ارے یہ بات کرتے ہیں اقبال کی ہم اقبال ہیں اقبال کی خواب کو تو یہ جان لے کہ ہم نے تو گھوڑوں کی پھینکی ہوئی بوٹی کی اس اپنے ہی بھائیوں کی بوٹی بوٹی کر ڈالی کہ ہم نے تو اپنے ہی لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار کر انہیں شہادت کی فضیلت میں لپیٹ لیا. صدر عالی وقار علامہ محمد اقبال فرماتے ہیں کیوں سکھاتے ہو انہیں انقلاب کے راستے یہ کمزور ہاتھ بغاوت نہیں کرتے. ذلت کے دیدہ سے نکل کیوں نہیں جاتے یہ لوگ بھی کیا لوگ ہیں مر کیوں نہیں جاتے. صدر عالی وقار سو جیسے کہ ہم 22 کروڑ مسلمانوں کی قوم اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کو کیا دیا. ارے ہمارے پاکستان پیارے پاکستان کا نعرہ لگانے والوں کو بتاؤ کہ قاتل اور مقتول نے کیا فرق دیا کہ 25 لاکھ محبوب نے تعلیم کا سوال اور جواب چپ. ارے میں سوال کرتا ہوں پاکستان کے ان میں کہ جہاں کشمیر میں ان کے ماؤں اور بہنوں کی عزت کو لگاتار کیا جا رہا ہے تو کرنے دو مگر تم ذہن و گمان ہٹاتے دیکھ کے تم شاہین اقبال ہو. اقبال تیرے قوم کا اقبال کو گیا ماضی تو سنہرا تھا مگر حال کو گیا